بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم لوگوں مرا ہوا جانور اور خون اور سور کا گوشت اور جس جانور پر ذبح کے وقت خدا کے سوا کسی دوسرے کا نام لیا جائے اور گردن مروڑا ہوا اور چوٹ کھا کر مرا ہوا اور جو کنویں وغیرہ میں گر کر مر جائے اور یا جو سینگ سے مار ڈالا گیا ہو اور جس کو درندے نے پھاڑ کھایا ہو مگر جسے تم مرنے کے قبل ذبح کر لو اور جو جانور بتوں کے تھان پر چڑھا کر ذبح کیا جائے اور جسے تم پانسے کے تیروں سے باہم حصہ بانٹو غرض یہ سب چیزیں تم پر حرام کی گئی ہیں یہ گناہ کی بات ہے مسلمانوں اب تو کفار تمہارے دین سے پھر جانے سے مایوس ہو گئے تو تم ان سے تو ڈرو ہی نہیں بلکہ صرف مجھ ہی سے ڈرو آج میں نے تمہارے دین کو کامل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی اور تمہارے اس دین اسلام کو پسند کیا پس جو شخص بھوک میں مجبور ہو جائے اور گناہ کی طرف مائل بھی نہ ہو اور کوئی چیز کھا لے تو خدا بے شک بڑا بخشنے والا مہربان ہے اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم سے لوگ پوچھتے ہیں کہ کون کون سی چیز ان کے لیے حلال کی گئی ہے تم ان سے کہہ دو کہ تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کی گئیں اور شکاری جانور جو تم نے شکار کے لیے سدھار رکھے ہیں اور جو طریقے خدا نے تمہیں بتائے ہیں ان میں کہ کچھ تم نے ان جانوروں کو بھی سکھایا ہو
تو یہ شکاری جانور جس شکار کو تمہارے لیے پکڑ رکھیں اس کو بے تامل کھاؤ، اور جانوروں کو چھوڑتے وقت خدا کا نام لے لیا کرو اور خدا سے ڈرتے رہو، کیونکہ اس میں تو شک ہی نہیں کہ خدا بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ آج تمام پاکیزہ چیزیں تمہارے لیے حلال کی گئیں، اور اہل کتاب کی خشک چیزیں گیہوں وغیرہ تمہارے لیے حلال ہیں، اور تمہاری خشک چیزیں گیہوں وغیرہ ان کے لیے حلال ہیں، اور ان لوگوں میں کی آزاد پاک دامن عورتیں جن کو تم سے پہلے کتاب دی جا چکی ہے، جب تم ان کو ان کے مہر دے دو اور پاک دامنی کا ارادہ کرو، نہ تو کھلم کھلا زناکاری کا اور نہ چوری چھپے سے آشنائی کا، اور جس شخص نے ایمان سے انکار کیا تو اس کا سب کیا دھرا اکارت ہو گیا، اور لطف تو یہ ہے کہ آخرت میں بھی وہی گھاٹے میں رہے گا۔ اے ایمانداروں، جب تم نماز کے لیے آمادہ ہو تو اپنے منہ اور کوہنیوں تک ہاتھ دھو لیا کرو، اور اپنے سروں کا اور ٹخنوں تک پاؤں کا مسح کر لیا کرو، اور اگر تم حالت جنابت میں ہو تو تم طہارت غسل کر لو، ہاں اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو، یا تم میں سے کسی کو پائخانہ نکل آئے، یا عورتوں سے ہم بستری کی ہو اور تم کو پانی نہ مل سکے، تو پاک خاک سے تیمم کر لو، یعنی دونوں ہاتھ مار کر اس سے اپنے منہ اور اپنے ہاتھوں کا مسح کر لو۔ دیکھو تو خدا نے کیسی آسانی کر دی، خدا تو یہ چاہتا ہی نہیں کہ تم پر کسی طرح کی تنگی کرے، بلکہ وہ یہ چاہتا ہے کہ پاک و پاکیزہ کر دے اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دے، تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ، اور جو احسانات خدا نے تم پر کیے ہیں ان کو اور اس عہد و پیمان کو یاد کرو جس کا تم سے پکا اقرار لے چکا ہے، جب تم نے یہ کہا تھا کہ ہم نے احکام خدا کو سنا اور دل سے مان لیا، اور خدا سے ڈرتے رہو، کیونکہ اس میں ذرا بھی شک نہیں کہ خدا دلوں کے اسرار سے بھی باخبر ہے۔ اے ایمانداروں، خدا کی خوشنودی کے لیے انصاف کے ساتھ گواہی دینے کے لیے تیار رہو، اور تمہیں کسی قبیلے کی عداوت اس جرم میں نہ پھنسوا دے کہ تم ناانصافی کرنے لگو، خبردار، بلکہ تم ہر حال میں انصاف کرو، یہی پرہیزگاری سے بہت قریب ہے، اور خدا سے ڈرو، کیونکہ جو کچھ تم کرتے ہو اچھا یا برا خدا اسے ضرور جانتا ہے، اور جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور اچھے اچھے کام بھی کیے خدا نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ ان کے لیے آخرت میں مغفرت اور بڑا ثواب ہے، اور جن لوگوں نے کفر اختیار کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہ جہنمی ہیں۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔